जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर वकील और सीनियर कानूनदान सुलेमान अख्तर राजा साहब ने सारी बहस ही ख़त्म कर दी है। जो हम देख रहे हैं रात भर से जिस तरीके से जो मीडिया पर डिस्कशन हो रही है, दो जजेस का जो इख्तलाफी नोट था उसने सारी बहस का जो एक रुख जिस तरीके से चेंज किया है और जिस तरीके से सूरत हाल सामने आ रही है, जो एक नई डिस्कशन की जा रही है, नई नई चीज़ें की जा रही हैं और जो जजेस में जो तकसीम है, जो एक फड्डा नज़र आपको एक नज़र आ रहा है और जो हालात नज़र आ रही हैं, तो हर बंदा जो है इस हवाले से बड़ा वो है वो परेशान दिखाई दे रहा है कि आखिर ये हालात बनेंगे क्या। लेकिन सुलेमान अख्तर राजा साहब ने जो नुकात पेश किए हैं, जो उन्होंने जो तमाम तर चीज़ें आवाम के सामने रखी हैं, जो आइनी और कानूनी पहलू जो उन्होंने आवाम के सामने रखे, उन्होंने सारी बहस ही ख़त्म कर दी है और दो ही ऑप्शन वो उनको नज़र आ रही हैं और उन्होंने आवाम के सामने जो तमाम तर तफसीलात रखी हैं, उन्होंने दो ही रास्ते बता दिए हैं कि अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास सिर्फ दो ही रास्ते हैं, तीसरा कोई रास्ता नहीं है। और अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इन दोनों रास्तों पर भी जाती है, एक लम्हे के लिए हम ये तस्वर कर लेती हैं कि अगर ये दोनों रास्ते ही अवेल कर लिए जाते हैं, इनमें से कोई एक ही ऑप्शन इस्तेमाल कर लिया जाता है, तो फिर भाई खान की तो जीत ही जीत है, खान तो प्लस ही प्लस में है। तो फिर ये जो पीडीएम हर मोड़ पर जो इलेक्शन से राय फरार इख्तियार करना चाहती है, जो हर बार कोई नया एक टूल इस्तेमाल कर रही है, जो एक नए से नए रास्ते जो ढूंढ रही है, इनके हाथ कुछ नहीं आ रहा। अगर इन दो रास्तों को भी इख्तियार कर लिया जाता है, इनमें से कोई एक ही ऑप्शन इख्तियार कर लिया जाता है, उस ऑप्शन पर भी अगर वो चले जाते हैं, तो फिर भी खान जो है वो प्लस प्लस में है। तो इस हवाले से बात करेंगे। अब से कुछ देर बाद समात का बाकायदा तौर पर आगाज़ होना है, अब से चंद घंटों बाद, क्योंकि 11:30 बजे का वक्त है और आज का दिन बड़ी अहमियत का हामिल है, क्योंकि जिस तरीके से आपको एक तकसीम नज़र आ रही है, जो एक फड्डा नज़र आ रहा है, जो शदीद एक लड़ाई नज़र आ रही है, तो आज क्या होने जा रहा है? क्या ये जो बेंच है ये कंटिन्यू करेगा या फिर क्या जो है ये बेंच जो है ये बेंच टूट जाएगा, फिर मामला जो है वो अपना मामला जो है वो फुल कोर्ट की जानिब जाएगा? क्या कुछ होगा, क्या कुछ नज़र आ रहा है, इस हवाले से बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एक बार फिर इस हुकूमत को, इस पीडीएम को, इस मुस्लिम लीग नून को मुज़ाकरात की दावत दी गई और मुस्लिम लीग नून जो है वो राय फरार इख्तियार कर रही है इंतखाबात से। वो लड़ाई चाहती है, इमरान खान इंतखाबात चाहती हैं। वो फड्डा चाहती हैं, इमरान खान इंतखाबात चाहती हैं। वो इंतखाबात से फरार होना चाहती हैं, इमरान खान जो है वो अवाम के पास जाना चाहते हैं। तो बात दरअसल ये है कि वो इमरान खान साहब और तहरीक इंसाफ की ये कोशिश है कि चलो किसी न किसी तरीके से इलेक्शन में हम चले जाएं। लेकिन नून लीग ये चाहती है, पीडीएम ये चाहती है कि इलेक्शन के अलावा जो कुछ भी करना पड़े वो हम कर लेंगे, इलेक्शन के अलावा कहीं भी हमें जाना पड़े हम चले जाएंगे। तो ये अब एक लड़ाई चल रही है और बार बार ये कोशिश हो रही है कि हम मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठें और इलेक्शन पर हम बात करें, ताकि जो आम इंतखाबात हैं वो हो जाएं, चाहे हमें थोड़ा सा हुकूमत को पीछे आना पड़े और इमरान खान को थोड़ा सा आगे जाना पड़े। लेकिन आज कल जो ख्वाजा साद रफीक साहब की जो टून थी, उससे पहले जो राना सनाउल्लाह की जो टून थी, वो तो ये समझ के बैठे हैं कि भाई बस डू और डाई है, अब बका की जंग है, या हम होंगे या खान होगा। तो इमरान खान साहब ने तो कल कहा है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसने कहा कि अगर ये सोच के बैठे हैं कि या मैं हूं या ये है, तो फिर ये नहीं होंगे। लेकिन बात ये चीज़ है कि पॉलिटिकल लोग हैं, मुज़ाकरात के ज़रिए चीज़ें चलती हैं, पॉलिटिकल जमातों में बातचीत की जो है वो स्पेस होती है। बहरहाल अब देखते हैं कि लग तो नहीं रहा कि जो सियासतदान है वो आपस में बैठेंगे, क्योंकि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने भी कल इस बात की जानिब इशारा दिया है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स को बैठना पड़ेगा, बातचीत के जरिए मामला तय करने होंगे। लड़ाई जो है वो बहुत ज़्यादा हो चुकी है, तो ज़्यादा इसका कोई ना कोई हल निकालना पड़ेगा। लेकिन खैर देखते हैं कि आज क्या कुछ होता है। आज का दिन बड़ी अहमियत का हामिल है, बड़ा इंपॉर्टेंट दिन है आज का दिन, जो है बड़ी अहमियत का हामिल है। लेकिन बात कर लेती हैं कि सुलेमान अख्तर राजा साहब ने जो सारी बहस जो है वो ख़त्म कर दी है। बात दरअसल ये है कि जो डिबेट हो रही है कि ये 3-4 का फैसला है या 3-2 का फैसला है, आया ये 5 रुकनी बेंच का फैसला है या फिर 7 रुकनी बेंच का फैसला है। तो इस पर उनकी वो बार बार ये बात करें, वो कहते हैं देखें भाई बात दरअसल ये है कि जो अक्सरियती फैसला है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला है, वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान 3 रुकनी बेंच का जो 3-2 से जो फैसला है उसको अक्सरियती फैसला तस्लीम किया जाएगा, क्योंकि 5 जजेस ने ये फैसला सुना। बेंच दोबारा जो है वो तश्कील दिया गया। जब 9 रुकनी बेंच था तो उसमें से 4 लोग जो है
جو بھی اس کے حالات بنے وہ آگے پیچھے ان کو وہ جو ہے بینچ سے الگ ہو گئے. یا دوسری بات یہ چیز ہے کہ اگر آپ نے سات 3-4 کا کرنا ہے تو پھر 3-4 نہیں ہوگا، پھر ہوگا 5-4 کا ہوگا، پھر نو اپنا جو ہے وہ جو فیصلہ ہے وہ کنسیڈر کیا جائے گا 5 اور 4 ججز کا. تو وہ کہتے ہیں کہ پہلے نمبر پر وہ کہتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس اس ٹائم 2 ہی راستے ہیں، 2 چیزیں ممکنہ طور پر ہو سکتی ہیں. وہ کہتے ہیں میری نظر میں پہلی بات تو یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کیا کرے گی. سپریم کورٹ آف پاکستان نمبر 1 یہ ہے کہ اگر جو 15 رکنی بینچ بھی بن جائے، فل کورٹ بھی بن جائے، الیکشن سے کوئی نہیں فرار ہو سکتا. کوئی جج یہ بات نہیں کہہ سکتا کہ بھئی الیکشن اس مدت میں نہیں ہونا چاہیے. ہاں یہ بات ہو سکتی ہے کہ یہ سو موٹو لینا چاہیے تھا، سو موٹو نہیں لینا چاہیے تھا، یہ مینٹینیبلٹی ہو سکتی ہے نہیں ہو سکتی، اس پر بات ہو سکتی ہے. لیکن کوئی جج یہ بات نہیں کر سکتا کہ بھئی الیکشن جو ہیں وہ 90 روز کے اندر اندر نہیں ہونے چاہیے. کوئی یہ بندہ نہیں کہہ سکتا کہ اسمبلیاں جو ہیں وہ جو جس طریقے سے تحلیل ہوئی ہیں وہ قانونی اور آئینی طور پر تحلیل نہیں ہوئی. یہ کوئی بندہ نہیں کر سکتا. وہ کہتے ہیں 2 ہی آپشن ہیں. ان کی نظر میں 2 آپشن کیا ہیں؟ 2 آپشن یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ انتخابات جو ہیں وہ ہوں گے. دوسری بات یہ چیز ہے کہ اگر انتخابات نہیں ہوتے تو پھر سوال یہ ہے کہ پھر نگران سیٹ اپ کا کیا بنے گا؟ کیا نگران سیٹ اپ جو ہے وہ اکتوبر تک ویسے بیٹھا رہے گا، جس کی کانسٹیٹیوشن میں کوئی گنجائش ہی نہیں ہے کہ 90 روز جیسے گزریں گے اگلا دن جو ہے نگران سیٹ اپ کی چھٹی، وہ اس نے آنا تھا. ایک عبوری سیٹ اپ ہے، وہ کوئی منتخب گورنمنٹ نہیں ہے، تو لہٰذا ان کے پاس ہے 90 روز کے بعد جو اگلا دن ہوگا نگران سیٹ اپ کہاں پر سٹینڈ کرے گا؟ یہ سب سے بڑا آئینی اور قانونی سوال ہے. وہ کہتے ہیں کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ انتخابات کے معاملے پر سپریم کورٹ جو ہے وہ کمپرومائز نہیں کرے گی، وہ آگے پیچھے نہیں جائے گی. دوسرے نمبر پر اگر انتخابات جو ہے وہ اکتوبر تک چلے جاتے ہیں تو پھر نگران سیٹ اپ تو نہیں چل سکتا. پھر اس کا مطلب یہ چیز ہے کہ آپ کو دوبارہ اسمبلیاں بحال کرنی پڑیں گی. جب اسمبلیاں بحال کرنی پڑیں گی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کو الیکشن مل جائیں. عمران خان پلس میں ہے. عمران خان کی اگر اسمبلیاں بحال ہو جاتی ہیں تو عمران خان صاحب پھر بھی پلس میں ہے. نقصان کس کو ہے؟ نقصان پی ڈی ایم کو ہے، نقصان مسلم لیگ نون کو ہے، نقصان مریم نواز کو ہے. نقصان کس کو ہے؟ نقصان رانا ثناءاللہ کو ہے. نقصان ان لوگوں کو ہے جو عوام کے پاس جانے سے خوفزدہ ہیں، جو آئین اور قانون سے رہ فرار اختیار کر رہے ہیں. آپ اندازہ کریں یہ ابھی تک مسلم لیگ نون کو سمجھ نہیں آ رہی. ہو سکتا ہے کہ ان پہ مریم نواز کا پریشر ہو، ان کی جو جماعت کے لوگ ہیں وہ اندر سے واقعتاً خوفزدہ ہیں کہ یہ جو بیگیج ہے یہ کتنی دیر ہم لے کر چلتے رہیں گے کہ ہم نے الیکشن سے رہ فرار اختیار کی تھی، ہم نے جمہوری عمل سے ہم بھاگ گئے تھے، ہم نے جمہوری اقدار کا ہم نے جو ہے اس کو جمہوری جو ہماری اقدار ہیں اس کو ہم نے جو ہے پاؤں تلے رون دیا تھا. یہ کب تک بھاگتے رہیں گے؟ یہ ان کا بہت بڑا بیگیج ہے، یہ بیگیج اٹھا کر نہیں جا سکتے. تو بہرحال اگر الیکشن ہوتے ہیں تو خان پھر بھی پلس میں، اگر الیکشن نہیں ہوتے تو پھر بھی خان صاحب کی حکومتیں بحال ہو جائیں گی. خان کو کس چیز کا نقصان ہے؟ ہاں بات یہ چیز ہے کہ خان صاحب کو آپ نائل کر دیں، آپ اس کو راستے سے ہٹا دیں، جو کہ آپ کوشش کر رہے ہیں. اور دوسری جانب یہ بات ہے کہ رانا ثناءاللہ صاحب جو ہیں وہ دھمکی دے رہے ہیں. جس طریقے سے آپ کو شدید ایک لڑائی نظر آ رہی ہے، جو پھڈا نظر آ رہا ہے، جو ججز میں آپ کو تقسیم نظر آ رہی ہے، یہ کوئی پاکستان کے لیے حوصلہ افزا بات نہیں ہے کہ آپ جس طریقے سے مسلم لیگ نون جو شہر اقتدار میں بہت ساری خبریں گردش کاری تھیں سوشل میڈیا پر، اس حوالے سے حکومتی حلقوں میں، اپوزیشن کے حلقوں میں یہ خبریں بہت عرصے سے یہ گردش کاری تھی کہ مسلم لیگ نون چاہتی ہے کہ ججز میں کسی نہ کسی طریقے سے تقسیم ہو جائے. تو آج پھر آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے جو آپ کو تقسیم نظر آ رہی ہے. ابھی چیف جسٹس آف پاکستان کی جو ہے اختیارات پر بات ہو رہی ہے، سو موٹو لینا چاہیے یا نہیں لینا چاہیے، اس پر بات ہو رہی ہے. تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ آج کا دن جو ہے وہ بڑی اہمیت کا حامل ہے، بڑا امپورٹنٹ دن ہے. یہ جو کیس ہے، یہ جو 3 سے 4 روز ہیں، یہ ایک سمت کا تعین کر دیں گے کہ آیا یہ الیکشن جو ہے پاکستان کی جو پولیٹیکل جو ایک سائیڈ ہے اس کا یہ تعین کر دیں گے کہ پاکستان کے جو سیاسی حالات ہیں وہ کس جانب جائیں گے. الیکشن کی جانب جائیں گے، کسی اور سائیڈ پہ جائیں گے. کیونکہ اس ٹائم سب سے بڑا جو برڈن ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان پر ہے، جو سب سے بڑا جو دباؤ ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان پر ہے. کیونکہ انتخابات کا جو معاملہ ہے، آپ یہ جج نہیں کر سکتے کسی جگہ کہ کسی سی ایم نے یا پھر کسی پی ایم نے، اس نے جب اسمبلی تحلیل کر رہا تھا تو اس کی یہ نیت تھی، اس کی فلاں نیت تھی، آپ اس پہ نہیں جا سکتے. آئین اور قانون میں ایف اینڈ بٹ کا کوئی تذکرہ نہیں ہے، کوئی ذکر نہیں ہے.
انہوں نے ان کا یہ رائٹ تھا، ان کے پاس یہ پاور ہے کہ انہوں نے اسمبلی توڑی ہے اور پھر آپ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں۔ لیکن بات یہ چیز ہے کہ آپ کو ماضی کے وہ شاید بیانات بھول گئے کہ بندہ بات کرے تو پھر وہی چیزیں ریپیٹ ہونا شروع ہو جاتی ہیں کہ آپ ہی دھمکیاں دیتے تھے نا کہ اسمبلیاں توڑے، آپ ہی کہتے تھے کہ بھئی اسمبلیاں تحلیل کریں، ہمیں ڈیٹ شیٹ نہ دیں، ہمیں یہ الٹیمیٹم نہ دیں، آپ اسمبلیاں تحلیل کریں، صبح ہم الیکشن کروا دیں۔ تو کروائیں نا بھائی جان اب الیکشن، اب کیوں سہارے لیے جا رہے ہیں، کیوں ایسے جو ہے وہ راستے ڈھونڈے جا رہے ہیں، کیوں رہ فرار اختیار کی جا رہی ہے؟ بات یہ چیز ہے کہ آپ الیکشن سے اب بھاگیں، کہ آپ الیکشن سے 2 ماہ کے لیے بھاگیں، 3 ماہ کے لیے بھاگیں، جانا آپ کو الیکشن میں پڑے گا اور عوام کے پاس جانے پڑے گا۔ جتنی دیر زیادہ کرتے جائیں گے عوام جو ہے وہ ظاہر ڈیفینیٹلی آج کل کی جو عوام ہے، یہ 90 کا دور تو نہیں ہے کہ کہیں عوام بھول جائے گی۔ عوام کو نہیں پتا کہ کس طریقے سے ہمارے حق پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے، کس طریقے سے رائے فرار اختیار کی جا رہی ہے۔ ایک ایک چیز کا جو ہے وہ عوام اس چیز کو نوٹ بھی کر رہی ہے، اور بہرحال دیکھتے ہیں کہ یہ جو لڑائی اور پھڈا ہے، یہ جو شدت ہے، یہ کیا شکل اختیار کرتی ہے۔ لیکن آج کا دن بڑی اہمیت کا حامل ہے، بہت ساری چیزیں واضح ہو جائیں گی، بہت ساری جو سمت ہے وہ اس کا تعین ہو جائے گا کہ صورتحال کس جانب جا رہی ہے، حالات کس جانب جا رہے ہیں۔ لیکن میں پھر کہوں گا کہ سلیمان اکبر راجہ صاحب نے بالکل زبردست بات کی ہے، بیلنس بات کی ہے، انہوں نے سمجھے دریا کو جو ہے وہ کوزے میں بند کر دیا ہے۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو آپ کے میں نے سامنے رکھی ہیں۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو، پاکستان کے لیے اچھا ہو، جو کچھ بھی ہو پاکستان کے لیے بہتر ہونا چاہیے، پاکستان کے عوام کے لیے بہتر ہونا چاہیے۔ تو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو۔ خدا حافظ۔